उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तबसरे पे तबसरा और आपके वानबी सहाफ़ी की जानिब से तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे हमारे माशरे में पैदा होने वाले एक नए रवैये की। जी हाँ, हम बात करेंगे नए पटवारियों की। ये नए पटवारी कौन है? एक ज़माना था कि सियासी जमातों के जियाले और प्यारे हुआ करते थे। फिर बहुत ही रिसेंटली कुछ नई एक यूँ कह लें एक रवैया पैदा हुआ जिसके अंदर अपने सियासी लीडरों को वजह और बिला वजह हम लोगों ने सपोर्ट करना शुरू किया। उस कैफियत को नाम दिया गया पटवारी का। इसी तरह से आज दोबारा से हमारे माशरे में एक ऐसी कौम पैदा हो चुकी है जो अपने लीडर को और चंद इदारों को हर सूरत में सपोर्ट करने पर तुली हुई है। उनका बस नहीं चलता कि वो अपने लीडर को नाउज़ुबिल्लाह कोई नबी या पैगंबर बना दें। इस तरह की अजीबो गरीब किस्म की मखलूक को हम नया पटवारी कहते हैं। ऐसे लोग आप कह लें कि हमारे माशरे में इतने फैल चुके हैं कि जो अपने लीडर्स के बारे में कोई गलत बात सुनना पसंद ही नहीं करते। हमें यह चीज़ तस्लीम करनी होगी कि चाहे वो लीडर्स पीपल्स पार्टी के हों, चाहे वो लीडर्स मुस्लिम लीग नून के हों, चाहे वो लीडर्स पीटीआई के हों, या फिर वो तमाम लीडर्स जो कि सियासी मजहबी जमातों के लीडर्स होते हैं और इवन कि सिर्फ मजहबी जमातों के लीडर्स हो सकते हैं। ये तमाम लोग सरासर इंसान हैं और आप इनसे किसी भी किस्म की खता की तवक्को कर सकते हैं। तो बराए मेहरबानी आज के लिए जो नए पटवारियों के लिए नया पैगाम है, जिस तरह से कि अपने लीडर्स के बारे में इस तरह से कुछ जो है उनकी गलतियों को भी तस्लीम करना शुरू करें, उनकी गलतियों को तस्लीम करना सीखें। हम मुख्तलिफ पार्टीज़ में मुख्तलिफ किस्म के हम हर चीज़ को जो है हम डिफेंड करने की कोशिश करते हैं। आजकल सोशल मीडिया के ऊपर हम जैसा कि जानते हैं कि पीटीआई से बेहतर गलबा किसी का नहीं है, आज भी है। हालांकि बाकी सियासी जमातों ने भी आहिस्ता आहिस्ता सोशल मीडिया पर अपनी धाक बिठानी शुरू की है, लेकिन जो गलबा पीटीआई के मानने चाहने वालों का आज भी है, वैसा गलबा मेरा नहीं ख्याल किसी और जमात का अभी भी मौजूद है। इसी सूरत हाल में आज हम बात करते हैं जनाब मतीउल्लाह जान साहब की। जी हाँ, मतीउल्लाह जान साहब जिनको आज सुबह मुबैना तौर पर अगवा कर लिया गया था। अभी जब हम वीडियो बना रहे हैं तो वो अभी तक वापस आ चुके हैं और वापस आने के बाद उन्होंने अभी तक इस बात को रिवील नहीं किया या लोगों को नहीं बताया कि उनको अगवा किया गया था या उनकी कोई ज़ाती झगड़ा था, मसला के क्या था, कहाँ था, किसके साथ था। अभी तक ऐसी कोई बात सामने नहीं आई। माजी में हम जानते हैं, शायद कुछ लोगों को याद नहीं होगा, इस तरह से बहुत से और सहाफ़ी हजरात जो हैं उन्हें भी अगवा किया जाता रहा है, जिसमें नजम सेठी साहब थे, हामिद मीर साहब की गोलियों का मशहूर वाक़या भी मौजूद है। इसके अलावा और बेतहाशा शाहिद मसूद साहब को एक दफ़ा एजेंसीज जो थीं वो ले गई थीं और उनको धमकाया गया था। जिस वक्त वो, ये उस टाइम की बात है जब वो व्यूज़ ऑन न्यूज़ किया करते थे और वो खासे एंटी इस्टेब्लिशमेंट थे, और आज आप उनकी टोन देख सकते हैं कि वो किसकी बोली बोलते हैं। तो इस तरह से हमारे बहुत से सहाफ़ी हजरात जो हैं या इवन के सियासतदानों को जब ये एजेंसीज़ अपने ख़ास कमरे में लेकर जाती हैं तो और वो जब वो बाहर आते हैं तो उनके बोलने का अंदाज़ टोटल मुख्तलिफ हो जाता है। तो ये चीज़ें मौजूद हैं, हम इनसे इनकार नहीं कर सकते किसी सूरत भी। तो यही जो है बात अगर हम देखें तो मतीउल्लाह जान साहब को कुछ लोगों ने ये भी कहा कि मतीउल्लाह जान ने अपने आप को खुद ही अगवा करवा लिया। ऐसे तमाम हकूमती यूट्यूबर से एक छोटा सा सवाल है कि अगर मतीउल्लाह जान ने अपने आप को खुद से अगवा करवाया, यानी कि वो इतना स्ट्रॉन्ग इंसान है कि उसने पुलिस की वर्दी का नाजायज़ इस्तेमाल किया, उसने एक सरकारी गाड़ी का नाजायज़ इस्तेमाल किया, और उसके बाद जब उसको लेकर चले गए लोग जो भी थे, हमें अब इस बारे में नहीं पता, ये तो मतीउल्लाह जान साहब बता सकते हैं कि वो उनके कौन थे जो उनको उठा कर ले गए। तो जब उनको ले गए तो हुकूमत बिल्कुल बेबस थी, उसको मालूम ही नहीं था कौन आया, कहाँ गया, कैसे गया, और वो भी वफाकी दारुल हुकूमत में ये सारा कुछ हो रहा है।
تو اگر ہمارے وفاقی دارالحکومت میں ایک عام صحافی اتنا طاقتور ہو سکتا ہے تو آپ یہ سوچئے کہ غیر ملکی ایجنسیز ہمارے وفاقی دارالحکومت میں کتنی طاقتور ہو سکتی ہیں. تو یہ باتیں کرنے سے پہلے ہمیں سوچ لینا چاہیے کہ ہم ان چیزوں کو کس طریقے سے کس طور پر پریزنٹ کر رہے ہیں. یہ جو سوشل میڈیا مافیا ہے اس کو چاہیے کہ تھوڑا سوچ سمجھ کر بات کیا کریں. اداروں کی دفاع ضرور کیجئے، اداروں کا دفاع ضرور کیجئے، لیکن اداروں کے دفاع میں اتنا آگے مت نکل جائیں کہ آپ اداروں کے لیے ہی وبال جان بن جائیں، انہی کی کارکردگی کے اوپر انگلی اٹھانی شروع کریں. جہاں تک نیوز میں پتا چلا کہ یہ واقعہ میلوڈی کا ہے. میلوڈی کہاں ہے؟ وفاقی دارالحکومت کے دل میں ہے. اس کے قریب میں، بہت ہی قریب میں ایک انتہائی حساس ادارے کا دفتر بھی موجود ہے. تو اگر وہاں پر ایک صحافی اس طرح کا ڈھونگ رچا سکتا ہے تو آپ یہ سوچئے کہ باقی ملک میں کیا کچھ ہو رہا ہوگا. تو ان نئے پٹواریوں یا سوشل میڈیا کے جہادیوں سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی جب آپ دفاع کریں تو ذرا سوچ سمجھ کر کیا کیجئے. اس کے علاوہ ہم کرنا چاہ رہے تھے فورن نیشنلز کے اوپر. فورن نیشنلز کے اوپر ہم نے کل بھی ایک ویڈیو بنائی تھی، آج ہم دوبارہ آپ سے بات کر رہے ہیں اس سلسلے میں. ابھی تک یہ بحث چل رہی ہے کہ فورن نیشنل پاکستانیز جو ہیں ان کو، یعنی ڈیول نیشنل پاکستانیز جو ہیں ان کو پاکستان میں آ کر اپنا کردار کیسے ادا کرنا چاہیے یا کس لیول تک کرنا چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو شخص اپنا ملک چھوڑ کر باہر گیا ہے بہت کم ہوتا ہے، بہت. ادروائز آپ یہ دیکھیں اگر اس کے اندر کوئی غداری ہو نا تو وہ انڈیا کی نیشنلٹی لینے کی کوشش کریں. تو کوئی بھی فورن نیشنل جو ہے وہ یہ کوشش نہیں کرتا انڈیا کی نیشنلٹی لے لے. ڈیول نیشنل جو ہے ان کی یہ کوشش ہوتی ہے ہم برطانیہ کی لیں، ہم کسی ایسے ملک کی لیں جس کے ساتھ ہم پاکستان کی نیشنلٹی برقرار رکھ سکیں. اور ہر غیر ملکی پاکستانی یا ہر ڈیول نیشنل پاکستانی یہ نہیں چاہتا کہ اس کو پاکستان واپس آ کر سیاست کا موقع ملے. زیادہ تر لوگ فلاحی کام کرتے ہیں، زیادہ تر لوگ کاروبار کرنا چاہتے ہیں. آپ سے ایک گزارش ہے ان پاکستانیوں سے کہ اگر آپ لوگ خود سیاست میں اتنے فعال ہو جائیں کہ آپ کو اتنی سپیس ہی نہ چھوڑیں کہ کوئی غیر ملکی آ کر آپ کی سیاست میں جگہ بنائے. جو پاکستان میں رہنے والے پاکستانی ہیں وہ اگر اپنے آپ کو اتنا محب وطن سمجھتے ہیں تو اپنا ووٹ بریانی کی پلیٹ پر کیوں بیچتے ہیں؟ پاکستان میں رہنے والے، صرف پاکستان میں رہنے والے وہ تمام پاکستانی کسی گورے کے آنے کے اوپر خوشی سے پاگل ہو کر ناچنا کیوں شروع کر دیتے ہیں؟ ہم تمام پاکستانی آج بھی گورا کمپلیکس کا شکار کیوں ہیں؟ ہم فورن نیشنل یا فورن کوالیفائیڈ کو اونچی پوسٹ یا بڑی پوسٹ کیوں دیتے ہیں؟ ہم پاکستان کی پنجاب یونیورسٹی کو آکسفورڈ یونیورسٹی پہ فوقیت کیوں نہیں دیتے؟ یہ وہ سوالات ہیں جو کہ ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. لیکن اگر ایک عام پاکستانی بیچارہ اگر ڈیول نیشنلٹی لے لیتا ہے اور وہ جب پاکستان آ کر کاروبار کرنا چاہتا ہے تو ہم میں سے اکثریت کی یہ بھی کوشش ہوتی ہے کہ ہم اس کو جتنا نچوڑ سکتے ہیں نچوڑ لیں، کیونکہ وہ تو ڈالر لے کر آیا اور ڈالر تو شاید درختوں پر اگتے ہیں، چاہے وہ ہمارا رشتہ دار ہے، دوست ہے، احباب میں سے ہے، جو بھی ہے. یہ لازمی نہیں ہے ہم سب کے ساتھ ہوتا ہو، لیکن کافی لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے. یہ کہانیاں موجود ہیں اور یہ ہمارے معاشرے کا حصہ ہیں. تو آپ تمام حضرات جو پاکستان میں رہتے ہیں، آپ سے پہلی گزارش تو یہ ہے کہ آپ پاکستان کی سیاست میں عملی حصہ لیں. آپ چھوٹی یونین لیول پر سیاست میں حصہ لیں، آپ محلے کے لیول پر سیاست میں حصہ لیں، آپ سکول، کالج، یونیورسٹی کے لیول پر سیاست میں حصہ لیں، آپ فلاحی کاموں میں حصہ لیں، تاکہ باہر بیٹھا ہوا پاکستانی آپ کے اوپر آ کر حکمرانی کرنے کا خواب چھوڑ دے. اور اگر اس نے آپ پر حکمرانی کرنی ہے تو وہ پہلے آ کر آپ کے ساتھ کام کرے اور پھر آپ کے ساتھ مل کر مین سٹریم پالیٹکس کا حصہ بنے. باہر سے امپورٹڈ وزرائے اعظم ماضی میں بھی آتے رہے اور آج بھی آ رہے ہیں، اور اس کا صرف اور صرف ایک ہی ریزن ہے میرے بھائیوں اور بہنوں، کہ ہم پاکستانی جو پاکستان میں رہتے ہیں ہم نے یہ میدان کھلا چھوڑا ہوا ہے.
ہم نے سیاسی بتوں کی پوجا کرنی شروع کر دی ہے. ہمارے محلے میں کوئی چودھری، ملک، شاہ، آوان اس طرح کے لوگ جب کھڑے ہوتے ہیں، شیخ وٹ ایور، بہت ساری اور ذاتیں ہیں، یہ جب خاص لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں تو ہم ان کے سامنے بھیگی بلی بن جاتے ہیں. تو برائے مہربانی اس بارے میں سوچئے. فورن نیشنلز کو اس لیے جگہ ملتی ہے پولیٹکس میں کیونکہ آپ پولیٹکس میں نہیں آتے. پولیٹکس بری چیز نہیں ہے، آپ اس میں قدم رکھیے اور اپنے ملک و قوم کی خدمت آپ لوگ بھی کیجئے. یہ کسی کی اجارہ داری نہیں ہے، یہ ہر کسی کا حق بھی ہے اور فرض بھی ہے. یہاں پہ رہی ہم اپنا پیغام ختم کرتے ہیں. اگر آپ کو ہمارا آج کا یہ تجزیہ پسند آیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے، اور اگر نہیں پسند آیا تو ویڈیو کا ڈس لائک کا بٹن دبائیے، یا پھر ہمیں یہ ضرور بتائیے کہ ہماری کون سی بات آپ کو اچھی نہیں لگی تاکہ ہم اپنی ان باتوں کو امپروو کر سکیں. اپنا خیال رکھیے، خوش رہیے، آباد رہیے. اللہ حافظ.